رات دن یہاں بیٹھتے رہے, اس کو پالتے رہے. ابھی جب سیزن آ گیا اسی وقت سیلاب آ گیا. آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں, ابھی یہاں بھی پڑی ہوئی ہیں مچھلیاں. یہ دیکھو, آپ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کے سامنے. اس کا سیلاب آ گیا تو سڈنلی آ گیا نا, اچانک سے بہت زیادہ پانی پریشر کے ساتھ آ گیا. وہ اس کے وہ پانی فارم میں آ گیا.